नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। फोकस तो हमारा पाकिस्तान की दाखिली यानी अंदरूनी सियासत पे ही रहेगा, लेकिन कुछ बैनुल अक्वामी मामला तो डेवलपमेंट्स ऐसे हैं जिन पे कमेंट करना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सऊदी अरब की हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पे बाकायदा अमरीका की हुकूमत को, वहाँ की सरकार को ये धमकी दी है, वॉर्न किया है कि अगर अमरीकी कांग्रेस में 9/11 के हवाले से जो बिल ज़ेरे गौर है इसे रोका ना गया तो सऊदी अरब ने अमरीका के जो 750 बिलियन डॉलर के असासे ट्रेजरीज बॉन्ड्स में उन्हें होल्ड करता है, सरमायाकारी कर रखी है, उन्हें इंटरनेशनल मार्केट में बेच दिया जाएगा। याद रहे कि अमेरिकी कांग्रेस में ये कोशिश की जा रही है कि ऐसा कानून लाया जाए जिसके तहत सऊदी हुकाम को, वहां के अफसरान को या वहां के शहरियों को अमेरिकी अदालत के सामने लाया जा सके और 9/11 के हवाले से हरजाना तलब किया जा सके। अमेरिकी माहिर इक्तसादियात जो हैं उनका यह ख्याल है कि यह धमकी जो सऊदी अरब के फॉरन मिनिस्टर ने बाजाब्ता तौर पर अमरीका में आके वहां की एडमिनिस्ट्रेशन को, सदर को और कांग्रेस को दी है और शाह सलमान का एक खत दिया है, ये महज एक ब्लफ है और इस किस्म के इकदाम से, पहले तो इतना बड़ा इकदाम सऊदी अरब कर ही नहीं सकता बैनुल अक्वामी तौर पे, और इस किस्म के इकदाम से जहां अमरीका की मईशत को बहुत बड़ा धचका लगेगा, अमरीका की आलमी साख बहुत बुरी तरह से मुतासर होगी, वहां सऊदी अरब की अपनी मईशत भी बैठ जाएगी। तहम प्रेजिडेंट ओबामा, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन और पेंटागॉन, अमरीका का डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस, इसको बहुत ही सीरियसली ले रहे हैं। कांग्रेस को समझाया जा रहा है कि इस बिल को विड्रॉ करें। अब होगा क्या, इसका अहमियत क्या है? इसकी नाज़रीन अहमियत यह है कि यह ऐन मुमकिन है, लगता यही है कि अमरीकी कांग्रेस, अमरीकी सदर और वहाँ की हुकूमत के दबाव में इस बिल से पीछे हटेगी और अगर पीछे नहीं हटेगी तो अमरीका के सदर इसे वीटो कर देंगे। तहम ये बात बड़ी वाजे है कि एक इलेक्शन ईयर में अमरीका के अंदर ऐसे सियासी अनासर एक सोचे समझे मनसूबे से मौजूद हैं जो सऊदी अरब और अमरीका, जिसमें पहले ही किसी हद तक कशीदगी है, तनाव की कैफियत है, उस कशीदगी और तनाव को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं जिससे कि अमरीकी हुकूमत खुद बहुत परेशान है। और इस माह की 20 तारीख को अमेरिका के सदर सऊदी अरब के दौरे पर रवाना हो रहे हैं जहां जाके वो शाह सलमान से मिलेंगे। और नाज़रीन अब आते हैं पाकिस्तान की दाखिली और अंदरूनी सियासत पे, जिसका एक मतलब झलक और एक मुजाहरा जो है, एक तमाशा जो है वो लंदन में भी देखने में आया, जहां पीएमएलएन के वर्कर्स ने जमायमा खान, इमरान खान की साबका अहलिया के घर के बाहर मुजाहरा किया। देखने में तो ये बड़ी बचकाना, अहमकाना और छोटी सी हरकत लगती है, लेकिन इसके पीछे भी एक हिकमत अमली है। देयर इज़ अ मेथड टू दिस मैडनेस, और इसके पीछे जो मंतक है, जो हिकमत अमली है, वो गालबन ये है कि इमरान खान साहब को इमोशनली तौर पर, जज्बाती तौर पर प्रोवोक किया जाए, गुस्सा दिलाया जाए, उन्हें तैश दिलाया जाए, और वही हुआ है कि इमरान खान साहब जो हैं वो बहुत ही तैश में आए हैं, गुस्से में आए हैं। लेकिन ये जो सारी सियासी बैटल है, कि जो इखलाकी और सियासी बैटल है पनामा फाइल्स की, इसका महवर जो है वो पाकिस्तान है। बैटल लाइंस यहाँ पे ड्रॉ है, जहाँ पे आप सुन चुके हैं कि एक दिन पहले हुकूमत ने एक कमीशन जो है पीएमएलएन ने तजवीज़ किया था इसहाक डार साहब की मीटिंग के बाद, जिसमें जस्टिस सरबत जलाल उस्मानी साहब की लीडरशिप में, जिसे तमाम सियासी जमातों ने रद्द कर दिया। तहम उसके बाद खुर्शीद शाह साहब ने, कायदे हिजब इख्तलाफ ने रिकमेंड किया कि जनाब रजा रब्बानी चेयरमैन सेनेट की लीडरशिप में एक पार्लियामानी कमेटी बन सकती है, लेकिन आज जो है रजा रब्बानी साहब ने इसे रद्द कर दिया है, ये कह के कि इसमें उनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है और उनके पास वाइट कॉलर क्राइम को इन्वेस्टिगेट करने की कोई एक्सपर्टीज नहीं है। इससे पहले हुकूमत ने कम अज़ कम हमें जो पता चलता है कि दो साबका चीफ जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब और नासिर मुल्क साहब को भी रजू किया था और उन्होंने भी माजरत कर ली है। अब ये जो बैटल लाइन है, जो इखलाकी और सियासी बैटल है पाकिस्तान में पनामा फाइल्स में, इसके कम अज़ कम तीन उनसर, तीन एलिमेंट्स जो हैं वो इंतहाई अहम है समझने के लिए। पहली बात तो ये है कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, जिनको उनके नाकदीन, उनके मुखालिफिन, उनके क्रिटिक अक्सर इस तरह से डिस्क्राइब करते हैं जैसे कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो स्लो डिसीजन मेकर हैं, उनको चीज़ें देर से समझ आती हैं, ये नहीं समझ आती हैं, नादान है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। पनामा के स्कैंडल के ऊपर नवाज शरीफ साहब ने गालबन सबसे पहले ये भांप लिया था कि इस क्राइसिस की इंटरनेशनल डायमेंशन इस किस्म की हैं जो उनकी बैनुल अक्वामी रिकग्निशन, कबूलियत और एक्सेप्टेबिलिटी जो है, कबूलियत जो है, उसको ये चीज़ रिड्यूस कर देगी, उनकी मोबिलिटी कम हो जाएगी। और अब स्टेट डिपार्टमेंट की जो क्लेरिफिकेशन है क्वेश्चन, उसके बाद ये बात बड़ी वाजे है अमरीकी वजारत खारजा की स्टेटमेंट के बाद कि आज नवाज शरीफ साहब अगर वाइट हाउस में जाके मिलना चाहें अमरीका के सदर से, ये 10 डाउनिंग स्ट्रीट में बरतानिया के वजीर आजम से मिलना चाहें, ये यूरोपियन यूनियन के कमीशन से मिलना चाहें, तो ये गालबन उनके लिए मुश्किल होगा, उनको ये मीटिंग्स नहीं मिलेंगी।
टिल द डे कि जब एक पाकिस्तानी अदालत से जुडिशल कमीशन, इंक्वायरी कमीशन के कोई भी कमीशन या फोरा ऐसा हो या पार्लियामानी कमेटी हो जो कि उनको एग्जॉनरेट करे, उनको एक क्लीन चिट दे, उनको उसके सामने वो अपनी सिचुएशन को साफ कर सकें, वाजे कर सकें। इसीलिए वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो है बहुत ही तंदोही से, बहुत ही स्टेप बाय स्टेप एक कमीशन की तरफ और उस कमीशन के लिए एक वाइडर सियासी पोलिटिकल एक्सेप्टेबिलिटी हासिल करने के लिए तगोदो कर रहे हैं। उन्हें यकीन है, उन्हें पूरी तरह से अंदाज़ा है कि उन्हें पीपल्स पार्टी की, एएनपी की, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की, मौलाना फजलुर रहमान की और महमूद खान अचकज़ई साहब की सियासी तायद हासिल हो जाएगी। उनका प्रॉब्लम यह होगा कि इमरान खान और पीटीआई जो हैं वो रेजिस्ट करेंगे। उसमें नवाज शरीफ साहब की स्ट्रेटजी है कि इमरान खान को इतना अलग थलग कर दिया जाए, इतना आइसोलेट कर दिया जाए पहले की तरह कि अल्टीमेटली इमरान खान पर भी इतना प्रेशर हो कि वो एक गवर्नमेंट अपॉइंटेड कमीशन को मान लें, उसे तस्लीम कर लें, उसे एक्सेप्ट कर लें। पीपल्स पार्टी की पॉलिटिक्स को भी समझना बहुत ज़रूरी है। ये सही है कि जनाब सेनेटर एतज़ाज़ अहसन जो बहुत ही एक प्रेस्टिजियस शख्सियत हैं पाकिस्तानी पॉलिटिक्स की, वो बड़ी हाई आइडियलिस्टिक और प्रिंसिपल बातें कर रहे हैं पार्लियामेंट के अंदर भी और मीडिया के साथ बात करते हुए भी, लेकिन बहरहाल पीपल्स पार्टी की डिसीजन मेकिंग साबका सदर आसिफ अली जरदारी साहब की के मुट्ठी में होगी। और आसिफ अली जरदारी साहब का अपना जो सारा पास्ट है करप्शन के हवाले से, अखलाकियात के हवाले से, वो कितना मुतासर कुन नहीं है, सरे पैलेस, रॉकवुड पैलेस, स्विस केसेस, फ्रेंड शातो, तो कि वो नवाज शरीफ साहब के साथ करप्शन के इशू के ऊपर कोई लंबी लड़ाई लड़ सकें। और वैसे भी स्ट्रेटेजिकली ना तो नवाज शरीफ साहब के इस्तीफे से उनको को फायदा होता है, ना ही अर्ली इलेक्शन से पीपल्स पार्टी को फायदा होगा। तो फिर लगता यही है कि पीपल्स पार्टी का जो भी झगड़ा है उसका मकसद ये है कि तरीके से फील्ड में पंजाब में अपनी मकबूलियत हासिल की जाए और फिर पीटीआई को मजबूर कर दिया जाए कि वो एक हुकूमती अपॉइंटेड कमीशन पर एग्री करें। अब सवाल यह है कि इमरान खान साहब जो लंदन में बैठे हैं, क्या वो वहाँ से जहाँ लॉ फर्म्स के साथ मशवरे कर रहे हैं, सलाह मशवरा कर रहे हैं, क्या वो उनके पास कोई ऐसे कार्ड्स हैं कि उनमें इतनी सियासी बसीरत है कि एक ऐसा इशू जिसमें किसी हद तक वो मोमेंटम पहले ही लूज कर चुके हैं, सही फैसले नहीं कर सके, क्या वो वापस आके इसमें दोबारा जान डाल सकेंगे और पॉलिटिकली इसको जिंदा करके आगे ले जा सकेंगे? एक बहुत बड़ा सवाल है और यही वो चीज़ है जिस पर आज के इस प्रोग्राम में हम तफसील से डिस्कशन करेंगे आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के प्रोमिनेंट एनालिस्ट तज़ियाकार जनाब रऊफ क्लासरा साहब, दुनिया न्यूज़ के कॉलमनिस्ट हैं, चैनल 92 के प्रॉपर प्रोग्राम भी करते हैं। वेरी वार्म वेलकम टू क्लासरा साहब। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। क्लासरा साहब, इस वक्त तीन हमें मेन कंटेस्टेंट्स नज़र आते हैं पनामा फाइल्स की, इनकी जो पॉलिटिक्स है, एक तरफ नवाज शरीफ साहब और उनकी फैमिली के इंटरेस्ट हैं, उनके एक स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं कि अपने नाम को क्लियर करना है, एक तरफ पीपल्स पार्टी की पॉलिटिक्स है जो उसके ऊपर खेल रहे हैं और तीसरी तरफ इमरान खान और पीटीआई है। आप कैसे देखते हैं, आप कैसे देख रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब के इंटरेस्ट इस वक्त क्या है? मेरा ख्याल है उनके नवाज शरीफ साहब ने जो उनके कार्ड्स हैं वो बड़े ठीक खेल रहे हैं। अच्छा, उन्होंने जो कमीशन की बात की है, ये पाकिस्तान में आपको पता है डॉक्टर साहब, आप भी सब चीज़ें जानते हैं, यहाँ पे ये एक तरह की ट्रक की बत्ती है, उसके पीछे लगा दें, लोग लग जाएंगे, जजेस भी लग जाएंगे, मैं भी लग जाऊंगा, मीडिया भी लग जाएगा, और उसमें से मोस्टली हमने देखे कमीशन में से निकला कुछ नहीं है। और इनका कॉन्फिडेंस लेवल इसलिए भी बढ़ गया जो पिछला जुडिशियल कमीशन की फाइंडिंग गई थी, आप वो उठा के देख लें कि पूरे कमीशन के रिपोर्ट में उन्होंने यहाँ पर उसके प्रोसेस को भी क्वेश्चन किया है, उन्होंने इलेक्शन कमीशन को भी किया है, उसमें बहुत सारी बोगस एंट्रीज थी, वोटों को भी चैलेंज किया कमीशन रिपोर्ट में, लेकिन आखिर पर आके कहते हैं इनका कोई कसूर नहीं है। अच्छा, आपने पढ़ी है सारी रिपोर्ट्स, उसके बाद अभी भी यही इन्हें तवक्को है, मेरा ख्याल है इनको नवाज शरीफ साहब को किसी तरह का कमीशन बनेगा, फिर यहाँ पे हफ्ता महीना दो तीन महीने पे कई महीने लगते हैं उसकी प्रोसीडिंग चलती रहेगी, लोग आते रहेंगे जाते रहेंगे, और ये मुमकिन है जब कमीशन की रिपोर्ट आएगी उसमें तमाम लिख दिया जाएगा, हाँ जनाब ये भी गलत हुआ, ये भी गलत हुआ कि यहाँ पे ऑफशोर कंपनीज भी बनी, पैसा कैसे है कि हमें नहीं पता, और आखिर पर कह दिया जाएगा जी कि इसमें क्योंकि नवाज शरीफ साहब का नाम नहीं है लिहाजा इनका कोई कसूर नहीं है। ये कमीशन उनको सूट करता है, पीपल्स पार्टी को भी सूट करेगा किसी हद तक, ये उनको मियां नवाज शरीफ साहब को भी सूट, पीपल्स पार्टी को किसी हद तक, पीपल्स पार्टी की पॉलिटिक्स है क्या, वो तो पंजाब में कहीं स्टैंडिंग ही नहीं है, उनकी पॉलिटिक्स क्या है? आपको डॉक्टर साहब, अब इसमें जो सबसे बड़ा चैलेंज आने वाला है वो पीपल्स पार्टी का आने वाला है, एक साल रह गया मैं समझता हूं जो एक्टिव है, इलेक्शन की पॉलिटिक्स होगी, आखिरी साल है इसका नवाज हुकूमत का, जो ही आएगा 2017 आएगा आपका, आपका इलेक्शन हो सकते हैं ना, हमारे
अगर आपके ना भी हूँ अर्ली इलेक्शन, आप उसमें जून जून ही आएगा, 2017 जून आएगा, आप देखेंगे कि उसके बाद इलेक्शन मोड में चली जाएगी, पूरी कौम भी चली जाएगी, मीडिया में चला जाएगा। तो पीपल्स पार्टी का चैलेंज क्या है? इसका चैलेंज यह है कि पंजाब में इस वक्त पीपल्स पार्टी को अपोजिशन के तौर पर नहीं देखा जाता, वो इमरान खान को देखा जाता है। ये सबसे बड़ा इसका फलाह है इसका पीपल्स पार्टी का कि इनकी फ्रेंडली अपोजिशन जो है इसने डैमेज किया, लिहाजा बहुत जरूरी है पीपल्स पार्टी के लिए कि ये आगे जीरो टॉलरेंस पे जाए। लेकिन आप कहते हैं कि कमीशन से कुछ निकलेगा नहीं, और नवाज शरीफ साहब ने बहुत अच्छी मतलब स्मार्ट स्ट्रैटेजी की है कमीशन बनाने की बात करके, तो इमरान खान जो है जो उनके मेन अपोनेंट हैं उन्होंने क्यों मान लिया कमीशन? इमरान खान साहब के जो एडवाइजर हैं, अब वो खैर अकल कुल खुद भी हैं, वो मेरा ख्याल किसी का एडवाइस पता नहीं लेते हैं या नहीं लेते, मुझे नहीं पता कौन लेता है। इमरान के जहन में दो चीज़ें हो सकती हैं, अगेन हम रीड करने की कोशिश करते हैं। एक तो यह कि इमरान को सूट कर सकते हैं कमीशन कि अगले छः महीने साल तक ये कमीशन अपनी इन्वेस्टिगेशन करता रहे, फाइंडिंग करता रहे, और जो जो इलेक्शन के नज़दीक टाइम आता जाएगा इमरान इसको इश्यू बनाता जाएगा कि ये देखें एक फैमिली है। अगर, अगर, फैमिली इस किस्म का कमीशन, अगर इस किस्म का कमीशन बनेगा जिसमें से कुछ निकलता रहे, अगर कुछ निकलता रहे, अब ये जहन में रखें, ये बहुत बड़ा इमरान खान साहब रिस्क भी ले रहे हैं, ये कमीशन का डिमांड करके रिस्क ले रहे हैं, ये छः महीने साल ये कमीशन काम करता रहेगा और इमरान को मुमकिन है इसकी फाइंडिंग जो है नवाज शरीफ साहब के खिलाफ आ जाते हैं, फैमिली के खिलाफ, तो इसका सबसे बड़ा फायदा जो है इमरान खान को इलेक्शन में होगा, जो अगले इलेक्शन होंगे ये उसमें बहुत बड़ा, अर्ली इलेक्शन भी हो सकते हैं, अर्ली भी हो सकते हैं, अगर अर्ली ना भी हो 2018 में इमरान इसको बहुत बड़ा इशू बना सकते हैं और लोग इसके साथ चल भी सकते हैं, एक चीज। और दूसरा इसका नुकसान ये हो सकता है, अगर इसी की फाइंडिंग आई, ये जैसे जुडिशियल कमीशन की हमने देखी है कि पूरी रिपोर्ट में तो आप लिख दें कि हाँ जी गलतियां हुई हैं, आखिर पर कह दें कि लेकिन जनाब इसमें नवाज शरीफ का नाम तो कहीं नहीं आ रहा, लिहाजा हम नवाज शरीफ साहब को क्लीन चिट दे रहे हैं। पाकिस्तान का केस बड़ा डिफरेंट है, किसका मिलता है आइसलैंड के, आप उसके साथ मिला सकते हैं, डेविड कैमरॉन के साथ मिला सकते हैं। अब आप मुझे बताएं ब्रिटेन में कोई मुतालबा कर रहे हैं कि यहाँ तहकीकात होनी चाहिए, वहां पर 1.5 लाख लोग ये कल सड़कों पर निकले हैं जी कि जनाब इनको इस्तीफा देना चाहिए। इमरान खान को डे वन जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की फैमिली आ गई है, अब यह कह देना कि मैं इन्वॉल्व नहीं हूं, मेरे बच्चे इन्वॉल्व हैं, आप अपने को डिस्टेंस नहीं कर सकते, आपने अपना कारोबार अपने बच्चों को ट्रांसफर किया है, शिफ्ट किया है, आप 93-94 में हसन या हुसैन तो पैसे नहीं कमा रहे थे, आप कमा रहे थे पैसे। देखिए पीएमएलएन के कुछ जो इंतहाई मोतबर सोर्सेज हैं उनसे जो मेरी बात हुई है उनका ये कहना है कि अगर एक क्रेडिबल किसी भी किस्म का एक क्रेडिबल कमीशन बनेगा तो वो अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स, कोर्ट्स के रिकॉर्ड्स, जजमेंट्स और तमाम चीज़ें वहाँ पर ला सकते हैं, पुराने तमाम रिकॉर्ड्स, ये साबित करने के लिए कि उनके ऊपर मीडिया जो इल्ज़ाम लगा रहा है वो समझते हैं कि सेक्शन और मीडिया जो है वो उनका विच हंट कर रहा है और उनको एक्सप्लेन करने का मौका नहीं मिल रहा, और वो अपनी पूरी सफाई दे सकते हैं उस कमीशन के सामने। डॉक्टर साहब आपको पता है कि ये आपने बात कर, मीडिया उनको ये मौका नहीं दे रहा ना, मीडिया को तो इन्होंने खुद बुला के मौके दिए हैं, जिन एंकर्स को बुला के इंटरव्यूज दिए। आप क्या कहते हैं हसन या हुसैन नवाज जो हैं अपनी मर्जी के बगैर आपको मुझे इंटरव्यू देंगे? उन्होंने पहले बुला के इंटरव्यूज दिए हैं, पोजीशन उन्होंने आके अपने एक्सप्लेन भी की, अल्हम्दुलिल्लाह भी 3-4 दफा कहा है उन्होंने, ऑलरेडी उन्होंने पोजीशन एक्सप्लेन की है, मियाँ नवाज शरीफ साहब ने आप पे आके कौम से खिताब किया, अभी आपने उनका इंटरव्यू देखा जो बीबीसी पे हसन नवाज का है। अगर इन 3-4 इंटरव्यूज को जो मेरे लिए बड़ी इंतहा मुजिका खेज सिचुएशन बनती है, किसी दिन कोई एंकर करे, इनका कुछ भी ना करे, ये 5 इंटरव्यूज हैं, इनको वन गो में चला लें या देख ले, पूरी कौम देख ले, उसके बाद अगर आपको कमीशन की जरूरत है मुझे बताइए। मसलन इसमें हसन का आप इंटरव्यू देख लें 93 नवंबर 99 में उन्होंने दिया, टीम सेबेस्टियन को दिया, वो इंटरव्यू सामने रख लें सर, उसके बाद मरियम नवाज ने सना बुच्चा साहबा से गुफ्तगु की वो सुन लें, उसके बाद आप हुसैन नवाज साहब का उनका इंटरव्यू जो अभी उन्होंने दिया वो सुन लें, उसके बाद नवाज शरीफ साहब ने जो तकरीर की वो सुन लें, और इसके पहले कलसूम नवाज का भी एक वो कहते हैं उन्होंने गार्जियन को इंटरव्यू दिया था वो रख लें, और इससे पहले एक और मैं आपको 4-5 चीज़ें बता रहा हूँ एज ए रिपोर्टर के तौर पर जो मैंने थोड़ी सी इसको इन्वेस्टिगेट किया है। इनका अर्शियर कौस जी का कॉलम है डॉन में आया था, नवंबर में आया था या मेरा ख्याल है 2000 में, उसको सामने रख लें, उससे पहले ऑब्जर्वर में स्टोरी छपी थी 98 में वो सामने रख लें, उसके बाद आपके कह के ना छूट जाए ना, मतलब इतना बड़ा ब्लफ खेला जा रहा है, इतने बड़े आपको आपको चीजें नजर आ, मुझे तो इंडियन फिल्म याद आ जाती है ब्लफ मास्टर। नहीं, मतलब हर चीज में ब्लफ, कोई कुछ कह रहा है, बाप कुछ कह रहा है, बेटी कुछ कह रही है, बच्चे कुछ कह रहे हैं। ये बच्चे तो बहुत छोटे थे, ये बच्चे इसमें इन्वॉल्व हो गए हैं पूरी सिचुएशन में, लेकिन देखें जब जब इसे कहते हैं 92 है तो उस वक्त इनकी उम्र 19-20 साल से ज्यादा नहीं होती, बड़े से बड़े बच्चे की भी उम्र 19 साल होती है 20 साल होती, तो ये बच्चों को तो ये गलत एडवाइस किसी ने दिया कि उनको इन्वॉल्व कर दिया इसमें, क्योंकि उनके तो डिसीजन ही नहीं है। एक डॉक्टर साहब बहुत बड़ा मेरा ख्याल है एक गैम्बल खेला नवाज शरीफ साहब ने उनकी फैमिली ने, जो फ्यूचर में इनके बच्चों के लिए मुश्किलात पैदा करा। पॉलिटिकल कह रहा हूं, मसलन जब इनकी प्रॉपर्टी इनकी डिवाइड हुई है शहबाज शरीफ साहब की और नवाज शरीफ साहब की, और कहा जाता है 2006 में हुई थी उसके बाद मियां शरीफ साहब की डेथ के बाद हुई है, उस वक्त ये सोचा गया था जो ओवरसीज बिजनेस है वो नवाज शरीफ साहब के बच्चे संभालेंगे, जिसमें आपके ऑफशोर कंपनी आ गई हैं, पाकिस्तान का बिजनेस जो है वो यहाँ पे शहबाज शरीफ साहब के बच्चे संभालेंगे। अब ये हुआ है, इससे एक और बात भी साबित होती है कि शहबाज शरीफ को भी पता था कि हमने उस इत्तफाक से पैसा निकाल के बहर कंपनीज में लगाया हुआ है, जिसका पैसा जो है वो डिवीजन
میں وہ اس نواز شریف صاحب کے بچوں کا کیا ہے, اس لیے ان کے نوٹس میں تھا. شہباز شریف صاحب یہ نہیں کہہ سکتے کہ مجھے بالکل پتہ نہیں تھا, ہی واز آن بورڈ, ہی نیو اٹ. لیکن وہ کچھ بھی نہیں کہہ رہے, وہ خاموش ہیں. اس لیے کچھ نہیں کہہ رہے. اب ان کو فائدہ کیا ہو رہا ہے, پولیٹیکل کیا فائدہ ہو رہا ہے شہباز شریف صاحب کو اور ان کے بچوں کو, ان کو یہ سلمان شہباز کو ہوگا یا حمزہ کو ہوگا, وہ یہ ہوگا کہ ان کے نام آ گئے تینوں بچوں کے, ان کے نواز شریف صاحب کے بچے, جو مریم نواز کا بھی نام آ گیا آف شور میں, اس میں حسن کا بھی ہے, حسین کا بھی ہے. اگر یہ پرنسپل کیری کرتا ہے جو کہ اس ایس آئس لینڈ کے پرائم منسٹر پہ آئے کہ جن کے نام پہ آف شور کمپنیز ہیں, وہ پرائم منسٹر آ کے نہیں مان سکتے کسی ملک کو, تو کل کے فیوچر کے لیے تو یہ مریم کا, میں چھوٹی سی بات پوری کر لوں, تو کل کے لیے مریم اور حسن اور نواز تو پاکستان کے پرائم منسٹر نہیں بن سکتے, وہ تو پھر کل شہباز شریف صاحب کی فیملی بن سکتے. حسین تو دعوے دار بھی نہیں ہے نا پرائم منسٹر بننے کے, یو نیور نو, ان کو کوئی پولیٹیکل رول مانگ ہی نہیں رہے. وہ تو بینظیر بھٹو بھی کبھی دعوے دار نہیں تھی, وہ تو کوئی مرتضیٰ بھی نہیں تھا, حالات ان کو لے آیا, وہ پاکستانی پالیٹکس میں انٹر ہوئے, بہت سارے لوگ تھے. نواز شریف صاحب کب تھے کہ میں ملک کا وزیر اعظم بنوں؟ نواز شریف صاحب کی فیملی میں جو مین پرنسپل آپ کو فورس نظر آتی ہے, پولیٹیکل فورس نظر آتی ہے, وہ تو مریم نواز کی, ان کا تو کوئی ڈائریکٹ تعلق ہی نہیں ہے اس پورے. ان کا نام پہ آئی ہیں, آپ نے پڑھے نہیں ہے ان کا؟ مریم نواز صاحب نام 2006 میں ایڈ ہو گیا نا سر, آف شور کمپنی بن گئی نا, آف شور کمپنیز, آف شور بزنس تو آ گیا مریم نواز صاحبہ کا. اچھا لیکن اب جو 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 سورسز یہ کہتے ہیں پی ایم ایل این کے, ہائی پلے سورسز کہتے ہیں کہ ایک کمیشن اگر بن جائے گا تو ہم یہ ساری چیزیں ایکسپلین کر سکیں گے اور پھر میڈیا کے سامنے بھی لائیں گے. اس وقت ہم میڈیا کے سامنے اس لیے نہیں لاتے کہ میڈیا جو ہے وہ ہر چیز کا پتنگڑ بنا دے. سر ذاتی رائے پوچھ, میری ذاتی رائے ہے, اگر میرے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرے جیسا جو ہر وقت شک میں رہتا ہے وہ پولیس اور یہ صحافی کا کم شک کرنا ہے سر, اگر میرے جیسے بندے کو مطمئن کرنا ہے اس کمیشن کی فائنڈنگ سے, دو لوگ ہیں ان کو کمیشن میں لگا دیں, ان کی فائنڈنگ جو ہوں گی میرے جیسا بندہ مطمئن. وہ کون دو لوگ ہیں؟ ایک شعیب سٹل کو لگا دیں, ایک طارق کھوسے کو لگا دیں. وہی والے بندے وہ جو پہلے اس عمران خان نے نام لیا تھا, لوگوں نے کہا یار اس میں کون سی آدمی, اچھے بندے کا نام لینے میں ہر جگہ میں طارق کھوسے کا نام لے رہا ہوں تو میں نہیں لے سکتا کہ اچھا آدمی ہے جو کسی کے دباؤ میں نہیں آئے گا. اب بھائی اچھا اگر آپ کو شعیب سٹل صاحب پہ اعتراض ہو رہا ہے, سپوز ابھی پہلے آپ نے کہا کہ کمیشن بنانے کا فائدہ کوئی نہیں. سر میں ایک اور بات کہہ رہا ہوں کہ کمیشن بنانے پہ سٹریس کیا ہی جا رہا ہے. میں تو حالانکہ کہتا ہوں کہ ان کو اپنی اخلاقی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے پرائم منسٹر نواز شریف اگر استعفیٰ دے دیتے ان کو فائدہ ہونا تھا. پاکستان جیسے ملکوں میں یہ اخلاقیات, یہ کرپشن, میں خود اگر استعفیٰ دے دے تو فائدہ ہوتا, بالکل ہوتا. کیسے ہوتا؟ ہائی مارل گراؤنڈ لیتے, ہائی مارل گراؤنڈ لیتے کہ اگرچہ میرا نام نہیں ہے لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ پاکستان بھر کے یا دنیا بھر کے جو لوگ ہیں وہ توقع کر رہے ہیں. جیسے لوگ باہر نکلے, 1.5 لاکھ بندہ کیوں نکلا ہے وہاں پہ یہ لندن کی سڑکوں پہ, آپ کا وہاں پہ 10-20 ہزار بندہ آئس لینڈ میں کیوں نکلا ہے, تو یہ کہہ سکتے تھے کہ جناب کہ میں ہائی مارل گراؤنڈ لے رہا ہوں اگرچہ میرا کاروبار بھی ٹھیک ہے, آف شور کمپنیز بھی ٹھیک تھیں, پیسہ بھی لیگل تھا, کیسے لے کے گئے سارا لیگل تھا, لیکن میں ایکسیپٹ کرتا ہوں یہ بیسز, میں کوئٹ کرتا ہوں. آپ یقین کر دیں یہ اس قوم کے ہیرو بن جانے, یہ قوم چھوٹی چھوٹی باتوں میں خوش ہو جاتی ہے. بھٹو صاحب نے چھوٹی سی بات, بھٹو صاحب نے 65 میں تھوڑا سا نعرہ لگایا ایوب خان کے خلاف, ہائی مارل گراؤنڈ لے لیا کشمیر کے مسئلے پہ ہیرو بن کے. یہ تھوڑا سا آپ کو یاد ہوگا 93 میں انہوں نے اسحاق خان کے خلاف تھوڑے سے ہائی مارل گراؤنڈ لیے تھے, ہیرو بن گئے. آئی ول ناٹ ٹیک دی ڈکٹیشن. یس یہ ان کے لیے ٹائم تھا, یہ اس وقت آ کے ہائی مارل گراؤنڈ نواز شریف لیتے. میں آپ کو شرطیہ کہہ رہا ہوں کہ ان کو فائدہ ہونا تھا اور انہوں اگلا الیکشن بھی جیتنا تھا اسی بنیاد پہ. لیکن اگر آپ چیس ٹیبل کو دیکھیں, گیم آف چیس کو دیکھیں, تو میاں نواز شریف صاحب کو ڈومیسٹک طور پہ کوئی چیلنج نہیں ہے. صرف عمران خان جو ہیں وہ آئسولیٹڈ, ان کو وہ کر لیں گے, پیپلز پارٹی ان کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی, اے این پی ان کے ساتھ ہوگی, ایم کیو ایم ان کے ساتھ ہوگی, مولانا فضل الرحمان ان کے ساتھ ہوں گے, میڈیا کا بھی بہت بڑا سیکشن ان کے ساتھ ہوگا. عمران خان کے اوپر یہ پریشر ہوگا کہ عمران خان ان ریزنیبل ہیں, ڈیمانڈ نہیں مانگ رہے, مسلسل عجیب عجیب بات کر رہے ہیں, انٹرنل آڈٹ کر دیں, باہر کی کمیشن کمیٹی لے آئیں, انٹرنل آڈٹ کمپنی لے آئیں اور کمیشن ذرا ٹھیک نہیں بن رہا. تو عمران خان اکیلے رہ جائیں گے اور وہ پولیٹیکلی ایک کمیشن بنا لیں گے جس کی ایکسیپٹیبلٹی ہوگی, تو وہ ووٹ وہ اس حساب سے ٹھیک چل رہے ہیں, ان کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. عمران کو ایک فائدہ ہوگا اگر یہ سارے ایک سائڈ پہ ہو رہے ہیں, جو عمران اس وقت کیش بھی کرا رہے ہیں, ان کو شاہ محمود قریشی نے غلط لائن پہ لگا دیا ہے. کن کو؟ کہ اب اس کو عمران خان کو, کیوں شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ سپائلر ہیں, وہ پی ٹی آئی کو لے کے وہ ڈوب کے بیٹھیں گے, دیکھیں گے آپ جیسے بلدیاتی الیکشن میں انہوں نے ان کا بیڑا غرق کیا ہے. عمران کو اسی لوگوں نے ووٹ دیے تھے, قریب گئے تھے, ہیرو بنایا تھا کہ عمران ایک سٹیٹس کو کے خلاف ہے, وہ ٹریڈیشنل ان پولیٹیشنز کے خلاف ہے, ان کرپٹ سو کالڈ پارٹیز کے خلاف ہے, وہ ایک طرح کا سنگل آؤٹ اس نے اپنے آپ کو کیا ہوا ہے. اب عمران کیا کر رہے ہیں, وہ انہی تمام کو ساتھ لے کے چلنا چاہ رہے ہیں, تو پھر لوگوں کے لیے مشکل ہو جائے گا. عمران خان اگر اس پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑا ہے, اے این پی کے ساتھ کھڑا ہے, جماعت اسلامی کو سپوزلی ساتھ لے کے چل رہے ہیں, تو لوگ کہیں گے حضور ہم ان سے تھک کے. لاسٹ ڈیفیکلٹ کوسچن ہے, کیا اگلے 15 دن میں آپ ہوتے دیکھ رہے ہیں, کمیشن بنتے دیکھ رہے ہیں, عمران کو کوئی انٹیلیجنٹ آئیڈیا لے کے دیتے دیکھتے لے کے آئے گا سامنے, کیا ہوگا؟ سر میرا خیال ہے کمیشن بنے گا, کیونکہ حکومت کے لیے اس میں بیل آؤٹ کا ایک جو پیکیج ہے نا حکومت کے لیے وہ یہی ہے. ان کو جوڈیشری سے بیل آؤٹ پیکیجز ہمیشہ ملتے رہے ہیں,
ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے. تو یہ ریورسل کریں گے اور پھر ایکٹیو جوڈیشری سے بتا دیں گے حاضر جوڈیشری کا بن جائے گا یہ اس میں دونوں کا. اس میں عمران کے پاس کوئی آرگومنٹ نہیں رہے گا. ابھی بھی عمران کو ایک ہائی مارک جس کی عمران بات بھی کر رہا ہے, عمران خان ان فرنزک آڈیٹ ان دوسری چیزوں میں ان کو میرا خیال ہے پڑھنے سے پہلے عمران کو اسی طرح آئس لینڈ والا سٹانس رکھنا چاہیے تھا جو وہاں پہ آپ نے یو کے کی پارلیمنٹ میں اپوزیشن کا رول آپ نے دیکھا بالکل زیرو پہ گئے ہیں وہ, انہیں جو ان کا حشر کیا وہ آپ کے سامنے. عمران کو ان کے استعفے سے کام پہ راضی نہیں ہونا چاہیے تھا. عمران جائیں گے کمیشن میں, آپ اگین جو میں کہہ رہا ہوں اس کا فائدہ ہو سکتا ہے اگر کوئی بہت بڑا آنریبل جج آ گیا. آپ کو یاد ہے اس نے کیا کیا تھا یہ ماڈل ٹاؤن پہ, کیا ہوا جو کمیشن بنا تھا وہاں پہ آئے تھے نا وہاں پہ ایک عدد یہ باقر صاحب آئے تھے, باقر صاحب کے ساتھ کیا حشر کیا, ان کو رانا ثناء اللہ دھمکیاں دیتے تھے اور انہوں نے اپنی جی اے ٹی بنا کے اس پورے کمیشن کو رپورٹ کو ریوائز کر کے تمام لوگوں کو کلین چٹ دے دیے. اگر میں پھر کہہ رہا ہوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کمیشن کی کچھ کوئی اس کی کریڈیبلٹی ہو, آپ کو طارق کھوسا کو یا شعیب سڈل کو ان دونوں کو آپ اس کو ذمہ داری دیں, دونوں کے پاس ایکسپرٹیز بھی ہے. ایک جج مسئلہ مجھے نو آفنسز ود آل ریسپیکٹ, ایک جج کو کتنی ایکسپرٹیز ہو سکتی ہے کہ وہ انویسٹیگیٹ کرے؟ طارق کھوسا ڈی جی ایف آئی آر ہے, یہ جو چودھری سالی خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے کسی اس کا ایف آئی آر کا نام بتائیں. ایکسپرٹیز بہت امپورٹنٹ ہے اس چیز کے اندر, ایکسپرٹیز بھی ہے, اگلی بار انڈیپینڈنس بھی ہے, آپ کا کریکٹر بھی ہے, آپ کی سٹرانگ اس کی ول بھی ہے جو انویسٹیگیٹ کرے گا, اس کا اپنا اس میں کریکٹر کتنا ہے. میرا یہ خیال ہے جو میں ہوں, ہو سکتا ہے غلط ہوں اور میرا خیال بہت سارے لوگ اسے اگری کریں گے کہ طارق کھوسا میں وہ کیپیسٹی بھی ہے, اس میں بریوری بھی ہے, براوڈو بھی ہے, اس میں کریکٹر بھی ہے, وہ ڈیفائی بھی کر سکتا ہے اور اچھی فینڈنگ دے سکتا ہے جس پہ میرا خیال ہے یہ جو مسئلہ ہے یہ حل ہو سکتا ہے. بہت شکریہ روف کلاسرا صاحب. ناظرین آپ نے ہماری ساری بحث دیکھی, فیصلہ میں آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں, ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد اسی ڈسکشن کو ایک نئے پہلو کے ساتھ اٹھاتے ہیں. آفٹر دی بریک مجھے چودھری نثار سے ہمدردی ہو گئی ہے. اعتزاز احسن شاید ان کو راتوں کی نیندوں میں بھی آتا ہے. یہ نواز شریف نے تو میئر فیئر فلیٹس میں موجود کی اپنی رہائش اور پھر جب انہوں نے خرید لیا تو کبھی چھپایا نہیں. چودھری نثار علی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے سچ بول دیا ہے. کسی شخص کو ملنے کے لیے نہیں کہ دور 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 تک ایسا کوئی مسئلہ نہیں تھا, وہ میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے. میری اطلاع یہ ہے کہ وہ بیماری کوئی نہیں ہے, وہ جا رہے ہیں صرف آصف علی زرداری صاحب کے دربار میں حاضری دینے کے. ناظرین ویلکم بیک. اب مجھے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور پاکستان کے فورموسٹ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ بیرسٹر سینیٹر اعتزاز احسن جوائن کر رہے ہیں. اعتزاز صاحب بہت شکریہ, السلام علیکم. السلام علیکم. اعتزاز صاحب ابھی ہم نے ایک ٹکڑا چلایا جس کے آخر میں آپ کا شارٹ تھا, آپ کا ایک کامنٹ تھا کہ نواز شریف صاحب بیمار نہیں ہیں بلکہ وہ آصف علی زرداری صاحب کے دربار میں حاضری دینے کے لیے گئے ہیں. لوگوں کے ذہن میں سوال ہے کہ آصف علی زرداری صاحب وین ول ہی پل دا رگ انڈر یور فیٹ, آپ نے جو ایک سٹینڈ لیا ہے بولڈ, کب آصف علی زرداری صاحب آپ کو کہیں گے کہ اعتزاز صاحب بس بہت ہو گیا اب چپ کر جائیں؟ نہیں نہیں, ایسا کوئی خدشہ نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی کلیئر پالیسی ہے کہ پینما لیگز کے بارے میں حکومت کو اور وزیر اعظم نواز شریف پہ بارے ثبوت ہے, ان کو وضاحت کرنی چاہیے. یہ سب کچھ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ ان کو بتانا پڑے گا, اور بعض ایسے سورسز سے پی ایم ایل این میں ہماری بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ اگر ایک فورم بن جائے ایک ریلائبل ایسا جس پہ سب کو اتفاق ہو تو ہم آ کے یہ سارا چیزیں جو ہیں ایکسپلین کر سکتے ہیں, لیکن آپ کے خیال میں یہ ایکسپلین ہوں گی کیسے؟ آف شور اکاؤنٹ رکھنا تو کوئی جرم نہیں ہے نا, کیا بنیادی سوال ہیں جو جن کے جواب آپ کو چاہیے اور کیا میکینزم ہوگا ان کے جواب ڈھونڈنے کا؟ ڈاکٹر صاحب پہلی تو بات یہ ہے کہ اگر ان کے پاس جواب ہے تو آ کے دے دیں, کمیشن کی انتظار کیوں کرتے ہیں؟ اس میں کیا ضرورت ہے کہ کمیشن کا یا فورینسک آڈٹ کا انتظار کریں؟ اگر ان کے پاس جواب سارے ہیں, اور میں مانتا ہوں کہ ان کے پاس جواب بالکل نہیں ہے, ہرگز نہیں ہے, وہ کرافٹ کر رہے ہیں, اب نئے جواب سے نئے جواب نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب سوچ رہے ہیں وہ ان فیملی شریف فیملی یہ سوچ رہی ہے کہ اب کسی سعودی شہزادے کی طرف سے یہ ایک گفٹ ایک تحفہ ایک دین بنایا جائے تاکہ یہ ٹیکس ریکارڈز میں نہ آنے کا اس کا جواز بنے. پر اگر وہ ایسا سٹینڈ لیں گے تو پھر ہم اس کا بھی جواب بھرپور جواب دیں گے. وہ ایک غلط اس کا کیا جواب دیں گے؟
وہ میں اس وقت بتاؤں گا ان کو, یہ موقف اپنا تو لینے دیں نا, پھر بتائیں گے, پھر آپ ہی کے پروگرام میں چاہے بتائیں گے پر بتائیں گے, پھر اس وقت بتائیں گے. لیکن اس وقت جو ہے, اس وقت پھر آپ غالباً فورنسک آڈٹ چاہیں کہ دیکھیں نا اگر پیسے تو نہیں, فورنسک آڈٹ تو ہم آج بھی چاہتے ہیں, فورنسک آڈٹ کے بغیر تو کام نہیں. یا تو یہ اقبال کر لیں, یہ دے کم کلین بتا دیں کہ صرف یہی نہیں کہ یہ پراپرٹیز کون سی پراپرٹیز ہیں جو کہ شریف خاندان نے خریدی ہیں گزشتہ 20-22-25-30 سال کے اندر جو خریدی ہیں بیرون ملک. سب سب وہ تو مان رہے ہیں, حسین نواز صاحب سٹیٹمنٹس دے چکے ہیں بار بار ٹیلی ویژن پروگرام میں کہ 2006 میں ہم نے یہ اپارٹمنٹ خریدے, اس سے پہلے ہمارے نہیں تھے. ڈاکٹر صاحب میرا ایک سوال نہیں ہے, میرے 5-6 سوال ہیں. میرا پہلا سوال یہ ہے کہ کیا یہ پراپرٹیز خریدی گئیں؟ نمبر دو, کون سے سال میں خریدی گئیں؟ یہ تو 1993-94 میں خریدی گئی ہیں جب زیرو انکم ٹیکس دیا تھا میاں محمد نواز شریف نے. حسین نواز تو بعد میں آ کے کور اپ کرنے کے لیے, یہی کور اپ کرنے کے لیے اب سعودی شہزادے کا بھی کسی کا نام لیں گے, کوئی سورس ان کو بتانی پڑے گی جو ٹیکس سورس نہ ہو, ٹیکس ایگزمپٹ سورس ہو, اب اس طرف جانے کی کوشش کر رہے ہیں. پر یہ تو پراپرٹیز اب واضح ہو گیا ہے. ان 1999 میں حسن نواز کہتا ہے میں وہاں رہتا ہوں, مجھے پتہ نہیں مالک کون ہے, میں وہاں کرایہ دیتا ہوں, کرایہ پاکستان سے آتا ہے. یہ سارا پیسہ جو جاتا رہا ہے پاکستان سے کس ذریعے جاتا رہا ہے؟ کرایہ بھی کوئی تھوڑا اماؤنٹ تو نہیں ہوگا, یہ کوئی ایک کمرے کا بھاٹی گیٹ میں ایک کمرے کا کرایہ تو نہیں ہے, یہ لنڈن مے فیئر میں اب 4 اپارٹمنٹس کا کرایہ ہے. وہ کیسے جاتا رہا ہے؟ اگر وہ نہیں جاتا رہا تو لینڈ ریکارڈز بتائیں لنڈن کے کہ کب یہ خریدے گئے, نیسکول اور نیلسن کمپنیز نے کب خریدے. سر ان کا یہ کہنا ہے, سر بعض ریلائبل سورسز سے بات ہوئی ہے پی ایم ایل این میں, سینٹ صاحب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم میڈیا کے سامنے ہی نہیں لانا چاہتے بیکاز میڈیا بڑا غیر ذمہ دار ہے اور وہ چیزوں کو اچھالے گا, ہر چیز میں سے ایک پتنگڑ بنا دے گا بات کا. ہم چاہتے ہیں کہ ایک پراپر فورم ہو, کورٹ ہو, جس کے سامنے ہم یہ ساری چیزوں کی ڈپوزیشن. عجیب بات ہے. پہلی تو بات یہ ہے کہ پی ایم ایل نواز سے جو آپ کے فورم جن کی آپ سے بات چیت ہو رہی ہے, مجھے یہ یقین ہے کہ وہ انفارمڈ نہیں ہے, وہ آگاہ نہیں ہے حقائق کے. آگاہ صرف حسین نواز, حسن نواز, میاں نواز شریف اور ان کی بیٹی مریم صاحبہ اور کلثوم نواز شریف اور شاید شہباز شریف اور ان کا خاندان ہے. یہ تو جو باتیں کر رہے ہیں, یہ ان بیچاروں کو روز بدلنا پڑتا ہے موقف, جو ان کے ترجمان آ رہے ہیں ٹیلی ویژن پہ, روز موقف بدلنا پڑتا ہے کیونکہ روز کوئی نئے قوائف نکل آتے ہیں. اب سیکرٹری, فنانس سیکرٹری کا کیا کام ہے کہ پیناما کے فنانس منسٹر یا اکنامک منسٹر سے بات کرے؟ کس حساب سے اس نے بات کی ہے؟ نہیں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وقار مسعود نے جا کے پیناما کے فورن منسٹر سے پیناما کے افیئر کے حوالے سے بات کی؟ اب کوئی بات تو کی, مجھے نہیں پتا کیا بات کی, پر پیناما کے جب منسٹر خود کہتا ہے, جب وہ خود کہتا ہے, اس کو پاکستان کا کہاں سے خیال آتا ہے؟ اس کو پاکستان کا ہی خیال آتا ہے اور کسی کا نہیں خیال آتا. وہ یہ ریچرڈ کویسٹ کے پروگرام, سی این این کے پروگرام میں آیا. جس طرح سے ڈیوڈ کیمرون نے اپنی ایک سٹیٹمنٹ ساری ایشو کر دی ہے 2009 یا 2010 سے آگے کی تمام فائنینشل ٹرانزیکشن, ایسٹس اور ٹیکس ریکارڈ وغیرہ دے دیے ہیں, وہ ان کو دے دینے چاہیے نواز شریف صاحب کو. لیکن سر یہ نواز شریف صاحب کو, نواز شریف صاحب کو 1990 میں جب یہ وزیر اعظم ہوئے ہیں پہلی مرتبہ, کیونکہ اس وقت سے یہ پراپرٹیز خریدنے کا سلسلہ چلا ہے اور توفیق بینک اور البرکہ بینک کے اس وقت کے ٹرانزیکشنز ہیں, قاضی فیملی کے اس وقت کے ٹرانزیکشنز ہیں جو کہ حدیبیہ پیپر مل کی ریفرنس بھی ان کے خلاف بنی تھی. اس وقت کے 1990 سے 2016 تک کے جو ابھی انہوں نے ابھی چلا ہے کہ 42 ملین پاؤنڈز, 42.5 ملین پاؤنڈ کی ہائٹ پارک 1 خریدی ہے, یہ الزام لگائے. میں کسی الزام کی تصدیق نہیں کر سکتا, پر جو الزام لگا ہے, جو الزام آیا ہے میڈیا پہ,
اس کی بات کر رہا ہوں. یہ اس 1990 سے ان کا سب کھاتا شفاف ہوگا. میں نہیں کہتا ہوں کہ انہوں نے کوئی جرم کیا ہوگا, کچھ بھی کیا ہوگا, بالکل شفاف ہوگا. اور ان کے پاس ذہن میں ان کے لیے ان کو چھپانے کے لیے کچھ نہیں ہوگا. تو 1990 سے لے کے 2016 تک سارے ریکارڈ اپنے پیش کر دیں. اصولی طور پہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن اعتزاز صاحب, لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ آپ زرداری صاحب کے ڈسپلن میں کام کرتے ہیں, حالانکہ آپ کی اپنی ایک, آپ تو مطلب 70 برس کے ہونے لگے ہیں اور پاکستان کے ان رہنماؤں میں آپ ہیں, بیرسٹر ہیں, فورموسٹ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں, لائر موومنٹ کا آپ کو آرکیٹیکٹ سمجھا جاتا ہے, آپ آتھر ہیں بر صغیر کی تاریخ کے. تو جو نوجوان نسل ہے وہ آپ سے گائیڈنس لینا چاہتی ہے, لیکن وہ یہ دیکھتی ہے کہ آپ زرداری صاحب کے مطلب جو ہیں ان کے ایک کھلاڑی ہیں, اور جس وقت زرداری صاحب کی ڈیل ہو جائے گی, ان کا مقصد پورا ہو جائے گا, آپ کو اشارہ کر دیا جائے گا, آپ کو چپ کرا دیا جائے گا. ان نوجوانوں کو آپ کیا گارنٹی دے سکتے ہیں کہ مطلب ایسا نہیں ہوگا؟ دیکھیں, یہ تو آپ انتظار کیجئے نا, یہ آپ انتظار کیجئے, یہ تو آپ ایک قیاس کی بات کر رہے ہیں نا. میں تو اس وقت کی بات کر رہا ہوں, میں اس وقت آپ کو کر رہا ہوں. اور یہ کیا صاحب, اس کی وجہ یہ ہے کہ زرداری صاحب کے اوپر تو سر خود بھی بیرسٹر صاحب جو الزامات لگے سرے پیلس کے, راک وڈ پیلس کے, سوئس کمپنیز کے, وہ سب بھی تو ہے نا. ابھی تو پی ایم ایل ان کا ذکر نہیں کر رہی, ظاہر ہے پی ایم ایل ان کے پاس پوری انویسٹیگیشن. وہ تو کیسز چل رہے ہیں, میاں نواز شریف پہ بھی کیس چلنے چاہیے, کیسز چل رہے ہیں. اگر ایف آئی اے یا نیب انڈیپینڈنٹ ہوتا تو اس وقت تک, یا یہ مسلم لیگ نواز کا نہ ہوتا, پیپلز پارٹی کے خلاف یہ سکینڈل آیا ہوتا, اس وقت تک ایف بی آر نے, ایف آئی اے نے, نیب نے لوگوں کو اٹھا لیا ہوتا, ایکشن میں آ گئے ہوتے. یہ آپ کیا بات کرتے ہیں, یہ دودھ میں نہائے لوگ ہیں جن کے بارے میں اتنا کلیئر ایویڈنس آ گیا ہے, اتنا کلیئر ایویڈنس آ گیا ہے کہ انہوں نے اربعہ روپے یہاں سے لے کے گئے ہیں. اور اب اس کے بارے وہ اپنے وزیر داخلہ نثار علی صاحب فرماتے ہیں کہ اعتزاز احسن نے کہہ دیا کہ نیب انکوائری کیوں نہیں کرتا, نیب کی انکوائری, اب نیب میں عدم اعتماد ظاہر کرتے ہیں. میں پہلے دن سے ان اداروں میں عدم اعتماد اس لیے ظاہر کر رہا ہوں. پیپلز پارٹی کو, لیکن پیپلز پارٹی کی سیاسی صورتحال دیکھ لیں نا, زرداری صاحب کو آپ نہ تو آپ کو ارلی الیکشن چاہیے, نہ نواز شریف صاحب کا ریزگنیشن آپ کو سیاسی طور پہ سوٹ کرتا ہے. پنجاب میں آپ کی پوزیشن بڑی کمزور ہے. لوگ یہ بھی دیکھتے ہیں, جو اینالسٹ ہے وہ یہ بھی دیکھتا ہے کہ پیپلز پارٹی صرف ایک موقع سے فائدہ اٹھا رہی ہے. آپ لوگ لیڈ کرنا چاہ رہے ہیں, ڈیمانڈ دینا چاہ رہے ہیں نواز شریف صاحب سے, آپ کوئی حتمی طور پہ اس کو حتمی نتیجے تک نہیں لے جانا چاہتے. یہ آپ قیاس کی باتیں کر رہے ہیں, ان کو چھوڑیے. آپ یہ بار بار کرتے جائیں گے, میں بار بار انکار کرتا جاؤں گا. یہ پیپلز پارٹی سمپلی جو ہماری ڈیمانڈ ہے وہ یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف اور ان کا خاندان, دے کم کلین. اگر دے کم کلین اینڈ دے کین ایکسپلین اٹ تو بڑی اچھی بات ہے, اور میں سمجھتا ہوں ان کے پاس چھپانے کے لیے کچھ نہیں ہوگا. 1990 سے 2016 تک ایک کارپوریٹ, لارج کارپوریٹ اینٹیٹی اور ہاؤس ہے, ان کے ریکارڈز بالکل مناسب اور صحیح ہوں گے, سارے ٹیکسز دیے ہوں گے, سارے ریکارڈز ان کے ہوں گے, ان کو یہ ظاہر کر دینے چاہیے. نمبر دو, اس کے بعد شاید معاملہ ہی ختم ہو جائے اگر یہ سارا کچھ اس طرح کرتے ہیں. اگر اس طرح نہیں کرتے, آپ کی پریڈکشن کیا ہے, جہاں تک سیاست آ کھڑی ہے آپ کی پریڈکشن کیا ہے, اگلے 15 دن میں کیا ہونے والا ہے؟ میں کوئی جنتری نہیں لے کے, کچھ سیاستدان آتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ کے پروگراموں میں اور جنتری لے کے بیٹھے ہوتے ہیں, میں جنتری لے کے بیٹھنے والا نہیں ہوں. ان کے لیے اسٹیبلشمنٹ میں بہت رعایت دینے کا معاملہ ہے. یہ میں جانتا ہوں کہ جس دن میاں محمد نواز شریف کالا کوٹ پہن کے, کالی ٹائی لگا کے سپریم کورٹ میں پیش ہو گئے تھے میمو گیٹ کی شکایت لے کر, تو 15 منٹ میں کمیشن بن گیا تھا, 15 منٹ میں سارا نظام ہلا دیا گیا تھا. اس وقت یہ اتنا کلیئر کیس آ رہا ہے, یہ جا کے کہیں پینامینین منسٹر سے بات کروا رہے ہیں, کہیں یہ لندن میں پہنچ کے کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں سے, اور جرمنی میں بھی کوئی پہنچا ہوا ہے جہاں سے یہ سارے لیکس پبلش ہوئے ہیں اور یہ ہوئے ہیں, یہ پھیلے ہوئے ہیں, یہ پھیل رہے ہیں, یہ کوشش کر رہے ہیں ٹو کہ یہ ہیمریج کو کسی طرح سٹاپ کیا جائے. میں نہیں کہتا کہ آگے کیا ہوگا, یہ میں جانتا ہوں کہ اگر پیپلز پارٹی کا
یہ وزیر اعظم ہوتا پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم کو ایک کو ڈسمس بھی کیا سپریم کورٹ نے کس معاملے پر کہ ایک خط نہیں لکھا, جو خط لکھا بھی جب گیا تو کچھ بھی نہیں ہوا, میں کہتا رہا کچھ بھی نہیں ہوگا. تو یہ ڈبل سٹینڈرڈز جو ہیں یہ ہمارے ساتھ بڑے روا رکھے گئے ہیں, یہ بڑے بلو آئیڈ بوائز ہیں. اعتزاز صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. پاکستان پیپلز پارٹی کے سینیٹر سینئر رہنما اعتزاز احسن صاحب ساری صورتحال ہمیں سمجھا رہے تھے. ناظرین آج اتنا ہی, کل اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.